میں کہاں ہوں اٹھاؤں نظرے، میں کہاں ہوں اے سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظرے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہے بیٹا، کیسے ہو یار؟ تو جامو کام کرنا۔ میں ہوں گناہگار مگر تو ہے کریم، میں ہوں سیاہکار مگر تو ہے رحیم۔ لو تو اٹھاؤں نظرے، میں کہاں ہوں اے سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظرے۔ السلام علیکم۔ ارے وعلیکم السلام، کیسے ہو چمن بھائی؟ مزاج تو ٹھیک ہے نا؟ پیسے ویسے کی ضرورت ہو تو بتا دینا، بہت پیسہ اپنے پاس۔ ارے اپنے پاس بہت پیسہ ہے، کہیں تو خرچ کرنا پڑے گا، میں تو ایسے غریبوں میں بانٹتا ہی رہتا ہوں۔ یہ لو بھائی جان، کچھ پھل دے دیجیے آپ افطاری کے لیے۔ ہاں کچھ ان میں سے۔ جن لوگوں پہ گھر انعام تیرا، ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، محشر میں میرا رہ جائے بھرم۔ اللہ کرم، اللہ کرم۔ اچھا ان کا کیا آئے گا، یہ تو بہت کم ہے۔ بیٹا جو کچھ ہو سکتا ہے وہ دے دو۔ ٹھیک ہے چاچا، آپ یہ لے جاؤ اور ایک کام اور کرو، اپنے پیسے بھی لے جاؤ۔ ہاں تو بھائی صاحب آپ کو اور کیا دوں؟ بھائی کچھ بھی دینے سے پہلے ایک بار اس آدمی کا گھر کا پتہ بتا دو۔ ہاں سے سیدھے جا کے دائیں مڑ جانا، پہلا دروازہ جمن میاں کھائیے۔ آپ ایک کام کیجیے، کچھ پھل اور توڑ دیجیے۔ ہاں اور وہ بھی دے دیجیے۔ ایثار صبر ضبط ہے، احسان عشق ہے، یاسین و ملک کو سورہ رحمان عشق ہے۔ رب سے لگی ہو لو تو پھر آسان عشق ہے، سجدے میں سر کٹانے کا ارمان عشق ہے۔ انسان کے عروج کا میزان عشق ہے۔ میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظرے، میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں